أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا اجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المصدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين عاني أبا القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الحكيم في قرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين كان الله بكل شيء عليما صلوات سورہ مبارکہ احزاب کی آیت کریمہ پروردگار عالم اپنے حبیب کی عظمت کا ایک باب روشن کر رہا ہے ہر شخصیت کی بلندی اس کے ذکر کی وجہ سے اس کی فکر کی وجہ سے اس کے کردار کی وجہ سے اور اس کی مصیبت کی وجہ سے ہوتی ہے یہ چار چیزیں شخصیت کو بلند کرتی ہیں جو جتنا بلند ہوگا اتنا ہی اس کا ذکر بھی بلند ہوگا اتنا ہی اس کی فکر بھی بلند ہوگی بلندی فکر بلندی شخصیت کا سبب ہے کسی شخصیت کو فوٹوں سے اور قد سے نہیں ناپا جاتا بلکہ اس کی شخصیت سے ناپا جاتا ہے اس کی فکر بلند ہوگی تو اس کی شخصیت بلند کہلائے گی کردار کیسا ہے صاحب کردار ہوگا بڑا کردار اور اونچا کردار ہوگا تو گویا اس کی شخصیت بلند ہے اسی طرح جو جتنا بڑا ہے اتنا ہی مصیبت زدہ بھی زیادہ ہوگا نہیں ہو سکتا کہ مصیبت اسے نصیب نہ ہو جو صاحب عظمت ہو بڑا گہرا تعلق ہے مصیبت کا عظمت کے ساتھ اور یقیناً ہم جس شخصیت کو پیش نظر رکھ کر بات کر رہے ہیں یہ معیارات ایسی شخصیت اور اس شخصیت کی جانب سے بتائی جانے والی شخصیتوں کے لیے ہیں ورنہ لوگ اپنے تئیں بہت سارے معیارات بنا چکے ہیں لوگوں نے تو فضیلتوں کے کارڈ چھپوائے ہوئے ہیں آگے پیچھے کچھ لکھا ہوا ہوتا ہے
نام کے نیچے بھی بہت کچھ لکھا ہوا ہوتا ہے اور ان چیزوں کو اپنے لیے معیار فضیلت سمجھتے ہیں. المیہ اور افتاد اس درجے پر کہ گئے ہیں اللہ کی جی بیت اللہ کی زیارت کرنے اور لوٹے ہیں تو نفس موٹا ہو گیا. پہلے شاید بہتر رہے ہوں, میں جو ان کی بات کر رہا ہوں انہی کی بات کر رہا ہوں, آپ کی بات نہیں کر رہا, اور جو اس سے مبرہ ہے اس کی بات نہیں ہو رہی. جی معلوم ہوا کہ حج کر کے آئے, اب ان کو اگر کوئی حاجی نہیں لکھتا تو انہیں برا لگتا ہے. فضائل یہ نہیں ہے. ان ہیا اللہ سمیتموہا, یہ تو صرف عنوانات نشانات علامتیں ہیں. کیسے پہچانے کون ہے تو ڈاکٹر لکھ لیجئے تاکہ لوگ پہچان لیں. کیسے پہچانے کہ آپ کیا خدمت کر سکتے ہیں, لکھ ڈالیے اپنے نام کے ساتھ انجینئر. اس سے زیادہ کچھ اور نہیں ہے سوائے تصور کے, سوائے ایک عنوان کے, اور صرف نشانی علامت کے اور کچھ نہیں ہے. یہ لباس جو میں پہنے بیٹھا ہوں عزیزان گرامی, بعض اوقات یہ بھی دھوکہ دے رہا ہوتا ہے. توجہ کر رہے ہیں, میں جب اپنے بارے میں بات کروں گا تو شاید آپ میں سے بہت سو کو زیادہ اچھا لگے گی. بھائی یہ جو میں پہنے بیٹھا ہوں یہ بھی بعض اوقات دھوکہ دے رہا ہے. ویسے بھی لباس ہے ہی دھوکہ, وہ چاہے آپ پہنے ہوئے ہوں یا میں پہنا ہوا ہوں, کوئی بھی پہنا ہوا ہوں, لباس یعنی دھوکہ, فریب. عربی زبان کا لفظ ہے لباس یعنی دھوکہ, التباس دھوکہ, فریب, اندر کچھ باہر کچھ. معلوم ہوا کہ کپڑا مہنگا پہن کر آ گئے, لوگ انہیں زیادہ قیمتی سمجھنے لگ گئے. مہنگا کپڑے پہننے سے یہ بڑا آدمی نہیں بنے گا. اور جب لباس دھوکہ دینے کا ذریعہ ہے, مولا فرما رہے نہج البلاغہ میں, ما لبستو علی نفسی ولا لبس علی, آج تک میں نے اپنے آپ کو دھوکہ نہیں دیا اور نہ کوئی پیدا ہوا ہے جو علی کو دھوکہ دے سکے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. لباس دھوکہ دیتا ہے, بات یہ کر. جی فرمائیں, ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد. شاید یہی سبب رہا ہو کہ پروردگار عالم نے مکے آنے والوں کے لباس تبدیل کروا دیے. کہا تم جب اپنے لباسوں میں علاقائی حلیوں میں ہوتے ہو تو تم اپنے لیے کچھ نشانیاں علامتیں رکھتے ہو, پہچاننا مشکل ہو جاتا ہے. جب میرے پاس آؤ سب ایک جیسا کپڑا پہن کر آؤ, اور وہ کپڑا پہن کر آؤ جو دنیا میں سادہ ترین فرد, غریب ترین فرد بھی پہن سکتا ہو. لٹھا پہن کر آؤ, سفید کپڑا پہن کر آؤ, تہمت باندھ کر آؤ, زیادہ سے زیادہ ایک اوپر ایک چادر لے لو تاکہ اگر تمہارا حلیہ دکھائی دے تو یہ حلیہ دکھائی دے کہ فقیر دنیا میں کیا پہن سکتا ہے, وہ امیر پہن کر آیا ہے. صاحبان ثروت اور صاحبان صحت لوگوں کو اللہ نے اپنے گھر بلایا ہے. اور مجھے یہ جملہ بھی کہنے دیں کہ معاشرے میں سب سے زیادہ پریشانی انہی دونوں لوگوں سے ہے. جس کی صحت اچھی ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے, اور جس کے پاس پیسہ زیادہ ہے وہ بھی کچھ بھی کر سکتا ہے. لہذا اللہ نے دونوں کو, جو زیادہ پیسے والے ہیں وہ بھی, اور جو زیادہ اچھی صحت والے ہیں وہ, دونوں کو بلا لیا, مکے بلا لیا. آ جاؤ یہاں آ کر اپنا لباس تبدیل کرو, اور ایک لباس پہن کر آؤ جس میں تمہاری کوئی تمیز نہ رہنے پائے کہ پاکستانی ہو, ہندوستانی ہو, ایرانی ہو. تم یہاں بندے بن کر آئے ہو, پاکستانی بن کر نہیں آئے ہو. وہ ساری نشانیاں پروردگار عالم نے مٹوا دی. اور پھر انسان کو ایک چیز اور بھی دھوکہ دیتی ہے, وہ ہے ہمارے سر کے بال. دور سے دیکھ کر پہچان لیتے ہیں فلاں صاحب آ رہے ہیں, کہ اپنے سر کے بال بھی اتار دو تاکہ تمہارا وہاں کوئی نشانی, کوئی شناخت رہنے نہ پائے. اور جو بارگاہ الہی میں اپنی نشانی مٹا دیتا ہے پھر اس کی نشانی ایسے بنتی ہے جسے حسین کہا جاتا ہے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. اس سے اونچی صلوات ہدیہ کریں گے. اس آیہ کریمہ میں پروردگار عالم اپنے نبی کی ذمہ داری کا اعلان کر رہا ہے کہ اللہ کا نبی, ما کان محمد ابا احد من رجالکم, تمہارے مردوں میں سے کسی کا بھی میرا محمد باپ نہیں ہے, ولیکن رسول اللہ, یہ میرے رسول ہیں,
یہ اللہ کے رسول ہیں، وخاتم النبیین، اور نبیوں کے خاتم ہیں، اور اللہ ہر شے کے بارے میں زیادہ بہتر جانتا ہے. کان اللہ بکل شئین علیما، اللہ ہر شے کے بارے میں زیادہ بہتر جانتا ہے. عزیزان گرامی، کل کی گفتگو سے آج کی گفتگو کو وابستہ کر رہا ہوں کہ یہ آیہ کریمہ نازل ہوئی کہ ہمارا محمد تم میں سے کسی مرد کا باپ نہیں ہے. پہلی بات تو یہ کہ مرد کا تذکرہ کیا ہے، بیٹی کی بات نہیں کی ہے. اور اگر کہا جائے کہ نہیں صاحب غالبیت کا مسئلہ ہے، علماء کرام تشریف فرمائے، صلوات بھیجے ذرا محمد و آل محمد. کیونکہ مرد غالب ہوتا ہے معاشرے پر اور گھرانے پر اور سماج کے اوپر، اس لیے اللہ نے رجال کا لفظ استعمال کیا. اس سے مراد اناس بھی ہیں، اس سے مراد یہ ہے کہ کسی کا بھی بابا نہیں ہے. لہذا بعض لوگوں نے اس کے ترجمے میں یہ روا روی بھی رکھی ہے کہ تو ہمارا محمد تم میں سے کسی کا بابا نہیں ہے، رجال کا لفظ نہیں رکھا. لیکن عزیزان گرامی، شان نزول کے حساب سے تو زید ابن حارثہ کا قصہ ہے اس آیت سے وابستہ. شان نزول تو یہ کہتا ہے کہ زید ابن حارثہ جو نبی مکرم کا منہ بولا بیٹا تھا، اصل میں نبی کا غلام تھا، نبی نے آزاد کیا، خدمت اچھی کی، محبت بہت کرتے تھے، سرکار نے اپنی زبان سے کہا تو میرے بیٹے ہو. ایک سال بعد بھیجا ذرا محمد والے. اور پھر ان پھر ان کی شادی ہوئی زینب سے، زینب بنت جہش سے. اور کیونکہ یہ شادی ناکام رہی، طلاق ہو گئی، جدائی ہو گئی، پیغمبر اکرم نے حضرت زینب سے عقد کیا. اس سماج کے اندر پیغمبر ایک بت توڑنے تو نہیں آئے تھے، جتنے بت تھے سب کو توڑنا تھا. تو ان بتوں میں سے ایک بت یہ بھی تھا کہ اگر کوئی بیوہ ہو جائے، کوئی متعلقہ ہو جائے، تو آج بھی یہ بت باقی ہے. اگرچہ پرانی بات میں کر رہا ہوں، لیکن یہ بت آج بھی باقی ہیں. بعض بت تو آج موٹے ہو گئے ہیں، بعض بت آج لمبے چوڑے ہو گئے ہیں. پیغمبر نے جن بتوں کو گرایا تھا، وہ بت سماج نے پھر پالنا شروع کر دیے ہیں. اپنے ہاتھ کے بت بناتے ہیں، خود پوجا کرتے ہیں، اور پھر شکایت اللہ سے کرتے ہیں کہ مصیبتیں آ رہی ہیں. بھائی وہ مصیبتیں آپ ہی نے تو پالی ہیں، وہ مصیبتیں ہم نے ہی تو بنائی ہیں. فرشتوں نے آ کر تو وہ مصیبتیں نہیں دی تھی ہمیں، ہم نے خود اپنے لیے مشکلیں سب سجائیں، سواریں، بنائیں، اور پھر جب ان میں گھر گئے، پریشان ہو گئے، تو پھر شکایت اللہ سے. مکڑی جالا بنا رہی ہوتی ہے اور اپنے لیے ہی مصیبت بنا رہی ہوتی ہے. تو بہت سارے کام ایسے ہیں سماج کے کہ انسان اپنے لیے مشکل بنا رہا ہوتا ہے. وہ رسم و رواج، وہ چیزیں جو عزیزان گرامی ہمارے معاشرے میں ایک بت کی حیثیت بھی پا گئے ہیں، ان میں سے بہرحال ایک چیز یہ ہے کہ اگر رحلت ہو جائے محترمہ کی، تو اب کیونکہ ان کی عمر 60 برس کی ہے، تو یہ تو شاید چاہتے ہوں کہ انہیں کوئی شریک غم اور شریک سرور مل جائے. صرف ضروری نہیں کہ غم کا ہی شریک ہو، شریک غم اور شریک سرور مل جائے انہیں، لیکن یہ تو شاید چاہتے ہیں. مگر بچے سب سے زیادہ رکاوٹ ہیں. بھائی ہمارے ابا کو کس بات کی کیا ضرورت ہے؟ کیا تم نے ایک ہی بات دماغ میں بٹھائی ہوئی ہے؟ صلوات بھیجے ذرا محمد و آل محمد. یہ ان بتوں میں سے ایک بت ہے جو پیغمبر نے گرایا اپنے زمانے میں. اور اگر آج میرے سماج کے اندر یہ بت موٹا ہو رہا ہے، لمبا چوڑا ہو رہا ہے، تو ماننا پڑے گا کہ ابھی بت پرستی کا مزاج گیا نہیں ہے. اور فرمایا کہ یہ شریعت اور ہے اور تمہارا مزاج اور ہے. تمہیں مزاج، اپنے مزاج کو شریعت پر ڈھالنا پڑے گا، شریعت تمہارے مزاجوں پر نہیں چلے گی. مزاج اور ہے، مشیت اور ہے، عادات رسومات اور ہیں، شریعت اور ہے. عزیزان گرامی، نفس کو قربان کرنا بندگی کہلاتا ہے، نفس کو پالنا بندگی نہیں ہے. دو بھائی کھڑے ہیں، ایک لاہور سے آیا ہے، ایک بھائی کراچی کا رہنے والا ہے، دونوں نماز کے لیے کھڑے ہوئے مصلے پر. ایک مسافر ہے، ایک مقیم ہے. صلوات بھیجے ذرا محمد والے. ایک کا وطن کراچی ہے اور ایک کراچی میں مسافر ہے. بھائی سگے ہیں، ایک ماں باپ کی اولاد ہے،
دونوں مسافر ہیں، دونوں مسلح پر ہیں، ایک مسافر اور ایک مقیم ہے. نماز پڑھیں گے تو ظہر کی کیسے؟ ایک دو رکعت پڑھے گا، ایک چار رکعت پڑھے گا. کہنے لگے سگے بھائیوں میں اختلاف، نماز پڑھ رہے ہیں ایک دو رکعت پڑھ رہا ہے اور ایک چار رکعت پڑھ رہا ہے. کہا بھائی تم بھی چار رکعت پڑھ لو، کیا جاتا ہے، اللہ ہی کا تو ذکر زیادہ ہو رہا ہے. کیا کرو گے دو رکعت اور پڑھ کر، کیا بولو گے اس میں؟ اس میں اللہ ہی کا ذکر کرو گے، قرآن کی تلاوت ہوگی، ذکر پروردگار ہوگا. کہنے لگے کہ اگر تم نے دو رکعت بڑھا کر پڑھ لی تو ان دو رکعتوں کا بھی ثواب نہیں ملے گا. توجہ کر لی آپ نے عزیزو؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کی جو بندگی کرنی ہے وہ مشیت الہی کے مطابق کرنی ہے. صرف نبی مکرم کا ذکر اگر بڑھا دیا جائے تو اسی سے نماز کا خطرہ نہیں ہے، اللہ کا ذکر بھی زیادہ کر دیا جائے تو نماز باطل ہے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر. نہیں، وہی دو رکعت نماز پڑھنی ہے جو تمہیں حکم دیا گیا ہے. یہ ہے شریعت، یہ ہے مشیت، یہ ہے حکم الہی. فرمایا کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم، زید ابن حارثہ ہی کی بات نہیں ہے. کہنے لگے صاحب یہ تو ان کی بہو بنتی ہیں، یہ اپنی بہو سے شادی کر رہے ہیں ماشاءاللہ. جی زید بن حارثہ کی زوجہ زینب طلاق ہو گئی، کہیں ان کی بہو بنتی ہیں، بہو سے شادی کر رہے ہیں. قرآن مجید نے حکم دیا، اللہ نے پیغام نازل کیا، خبردار ہمارا محمد تم میں سے کسی ایک بھی مرد کا باپ نہیں ہے. یہ رسم توڑ دی. یہ تو شان نزول ہے عیسیٰ کریمہ کا جو میں آپ کے سامنے آج ساتویں دن بھی تلاوت کر رہا ہوں. لیکن حقیقت امر یہ ہے کہ نبی مکرم منصبی اعتبار سے کسی کے بابا نہیں ہے. نبی مکرم منصبی اعتبار سے صرف رسول ہے. اور کیونکہ مجسم پروردگار عالم کا، ہم کہہ چکے کئی بار، مجسم علم الہی کا پیکر ہیں، تو اب یہ جو کچھ بھی ہیں وہ رسول ہیں. اب ان کا کوئی کام اس سے ہٹ کر نہیں ہوگا. اگر یہ سجدے کو طول دے رہے ہیں حسین کے بیٹھنے پر تو اس لیے طول نہیں دے رہے کہ نواسا بیٹھا ہے، اس لیے طول دے رہے کہ رسالت کی ذمہ داری ہے کہ سر نہ اٹھاؤ. یہ جناب زہرا کے آنے پر کھڑے ہو رہے ہیں اس لیے نہیں کہ بیٹی آ رہی ہے، اس لیے کہ رسالت کی ذمہ داری ہے. قربان جائیے ایسے افراد پر کہ اللہ بھی رسالت کا حصہ جن کی احترام کو قرار دے. اب یہ کون ہے؟ یہ در حقیقت رسول اللہ ہیں، خاتم النبیین ہیں. معنوی اور روحانی اور ولائی اعتبار سے پیغمبر ساری امت اور بلکہ پوری کائنات کے اوپر باپ کا درجہ رکھتے ہیں، سب پر باپ کا درجہ رکھتے ہیں پیغمبر اکرم. اور پھر ارشاد فرما دیا اپنی ایک حدیث کے اندر، انا و علی ابوا ھذہ الامہ، میں اور علی اس امت کے دو باپ ہیں. نبی مکرم نے بتایا کہ باپ کی ذمہ داری کیا ہوتی ہے، اسے ذہن میں لے کر آؤ. تو میں محمد اور میرا علی اس امت کے دو باپ ہیں. اور ھذہ الامہ کہہ کر آخری زمانے کی امت کو اس کے اندر لے لیا، یعنی نبی کے زمانے سے لے کر قیامت تک جب امت محمدیہ کہلائے گی اس کا اگر کوئی باپ ہے تو وہ محمد ہے اور علی ہے. کبھی غور فرمایا کہ دو باپ کا تصور سوائے نبی مکرم کی اس حدیث کے کہیں اور ہمیں نہیں ملتا. جلدی سے عرض کر رہا ہوں، مجھے اپنی آج کی جو گفتگو میں ایک اہم موڑ کی طرف آپ کو لے کے جانا ہے، عظمت پیغمبر اور خاتمیت کے اوپر ایک دلیل. میں اور علی اس امت کے دو باپ ہیں. کیوں کہا دو باپ ہیں؟ اس لیے کہ باپ کا کام اس وقت تک جاری رہتا ہے جب تک کہ اولاد کی تربیت مکمل نہ ہو جائے. اولاد جب تک بالغ نہ ہو جائے باپ پر شرن ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں. اگر کسی کا 6 سال کا لڑکا کسی کا شیشہ توڑ کر آ جائے تو باپ کو بھرنا ہوگا، اور اگر 18 سال کا لڑکا کسی کا کوئی نقصان کر کے آ جائے تو خود ذمہ دار ہے. اس لیے کہ یہ بلوغت سے نکل کر اپنی ذمہ داریوں کے دائرے میں قدم رکھ چکا ہے. سگا بیٹا بھی اگر 18-20 سال کا ہے اور کسی کا نقصان کر کے آئے تو شریعت یہ کہتی ہے کہ باپ ذمہ دار نہیں ہے، خود ذمہ دار ہے.
یہاں ایک جملہ کہہ دوں کہ جب سگا باپ سگے بیٹے کا ذمہ دار نہیں ہے تو رشتہ دار رشتہ داروں کے ذمہ دار کیسے ہو جائیں گے؟ ہر ایک کو اپنی ذمہ داری ادا کرنی ہے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. اب یہ جب تک بالغ نہیں ہو جائے گا باپ کی ذمہ داری ہے کہ اس کی تربیت کرے. نبی مکرم 23 برس کی نبوی حیات کے اندر سرکار دو جہاں رسالتی زندگی میں 23 برس تک امت کی تربیت کرتے رہے. 10 سال جو مدینہ منورہ میں رہے نبی مکرم نے 80 جنگوں کا مقابلہ کیا, چھوٹی بڑی 80 جنگوں کا. ہر چوتھے دن, ہر ہفتے, ہر مہینے جنگیں تیار ہیں. وہ جو 10 سال کا دورانیہ سرکار کا مدینہ میں گزرا ہے, وہ 10 سال کا دورانیہ نبی کو دشمنان اسلام نے, مشرکین مکہ نے اور غیر موحدوں نے نبی مکرم کو تکلیف میں مبتلا رکھا. امت کی تربیت کے لیے ضروری تھا جب تک یہ بالغ نہ ہو جائے باپ ان کے سر پر رہے. اور وہ 10 برس کی مدنی حیات میں امت بالغ نہیں ہوئی. لہذا فرمایا یا علی انا اقاتل على التنزیل وانت تقاتل على التاویل. اے علی, میں تنزیل کی بنیاد پر جنگ لڑ رہا ہوں, تم تاویل کی بنیاد پر جنگ لڑو گے. اے علی, میں ان سے لڑ رہا ہوں جو کھلے کھلے کافر ہیں. صلوات بھیجے ذرا محمد و آل محمد. اور تم جنگ لڑو گے ان لوگوں سے کہ جن کو پہچاننا مشکل ہوگا کہ مسلمان ہے یا کافر ہے. تم تاویل کی بنیاد پر جنگ لڑو گے. اور مولا نے فرمایا میرے علاوہ کسی اور کے بس کی بات نہیں تھی جو میں نے جنگ نہروان میں کیا ہے. بڑا سخت مرحلہ تھا مولا کائنات کے لیے. ایک سبب تو یہ کہ امت کی تربیت جب مکمل ہوگی کہ جب تنزیل والے بھی اور تاویل والے بھی سامنے آ جائیں. اور دوسرا سبب شاید یہ رہا ہو عزیزان گرامی کہ آپ کے مشاہدے میں ہے, جب شادی ہو رہی ہوتی ہے دو جوانوں میں تو لڑکی کا وکیل لڑکی سے اجازت لینے کے بعد اس کے باپ سے بھی اجازت مانگتا ہے. اگر تقریب نکاح میں باپ موجود نہ ہو تو نکاح خان تردد کا شکار ہو جاتا ہے, کیوں نہیں آئے, کہاں ہیں, ناراض تو نہیں ہے. 85 سوال کریں گے. بہت سارے محتاط لوگ نہیں پڑھاتے نکاح کہ جب ان کا وجود انہیں معلوم ہو کہ یہی موجود ہے مگر شادی میں راضی نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ باپ ولی ہے. باپ سے پوچھیں گے حضور اجازت ہے کہ آپ کی بچی کا نکاح پڑھا دوں؟ لیکن کبھی آپ نے دیکھا کہ ماں سے پوچھا ہو؟ ماں کا احترام تو اتنا ہے کہ اس کے پیروں کے نیچے جنت ہے. ماں کا احترام باپ سے زیادہ ہے. احترام اور ہے, ولایت اور ہے. اگر امت اس بات کو سمجھ لے, اگر امت اس بات کو سمجھ لے تو بہت ساری الجھنیں دور ہوں گی. احترام بہت ہے, ماں کا احترام بہت ہے, مگر ولایت باپ کو حاصل ہے. مولا فرما رہے ہیں میں اور علی اس امت کے دو باپ ہیں. شاید پیغام یہی ہے, اگر کسی میدان میں کوئی ماں باپ کے سامنے آ کے کھڑی ہو جائے تو دیکھنا باپ کیا کہہ رہا ہے. صلوات بھیجے ذرا محمد و آل محمد پر. میرا محمد تم میں سے کسی کا بابا نہیں ہے مگر رسول ہے اور خاتم النبیین ہے. عزیزان گرامی, عظمتوں کے بیان میں سرکار کی ایک عظمت یہ ہے کہ قرآن نے, جو اللہ کا کلام ہے, سرکار دو جہاں کو پوری کائنات پر ناظر قرار دیا ہے. وہ بظاہر ان کے زمانے کے لوگ ہوں یا ان کے زمانے سے پہلے کے لوگ ہوں یا ان کی ظاہری رحلت کے بعد کے لوگ ہوں. کیفا اذا جئنا من کل امت بشہید. اے میرے حبیب, یاد کرو کہ ہم نے ہر امت کے لیے ایک گواہ قرار دیا ہے. وجئنا بکا علی ہؤلاء شہیدا. ہر امت پر ہم نے ایک نبی بنایا ہے, ایک گواہ بنایا ہے. قیامت میں ہر نبی اپنی امت کی گواہی کے طور پر لایا جائے گا. اور اے میرے پیغمبر, ہم نے آپ کو سارے نبیوں پر گواہ بنایا ہے. آدم علیہ السلام سے لے کر
حضرت عیسیٰ تک جتنے بھی نبی اپنی اپنی امتوں پر آئے ہیں وہ اپنی امت پر گواہ، مگر ہمارے پیغمبر 1,23,999 پیغمبروں پر گواہ۔ اور آپ کی دقت مجھے یہاں چند لمحوں کے لیے زیادہ چاہیے نسبتاً، وہ یہ کہ اللہ نے اپنے حبیب کے لیے لفظ شاہد نہیں استعمال کیا ہے، لفظ شہید کو استعمال کیا ہے۔ پورے قرآن کے اندر اللہ نے اپنے لیے بھی شاہد کہیں نہیں کہا، جبکہ شاہد بھی گواہ ہوتا ہے اور شہید بھی گواہ ہوتا ہے، مگر ان دونوں کی گواہیوں میں بڑا فرق ہے۔ شاہد گواہ ہے مگر دلیل، استدلال اور قرائن کی بنیاد پر گواہی دیتا ہے۔ توجہ نہیں کر رہے آپ حضرات؟ شاہد گواہی دیتا ہے مگر دلیلوں کی بنیاد پر، استدلال کی بنیاد پر اور قرائن کی بنیاد پر گواہی دیتا ہے، لیکن جو شہید کہلاتا ہے وہ قرائن کی بنیاد پر دلیل نہیں دیتا بلکہ وہ عینی گواہ ہوتا ہے۔ یہ بہت موٹا فرق ہے۔ شاہد اپنی گواہی سے ہاتھ اٹھا سکتا ہے، شہید اپنی گواہی سے ہاتھ نہیں اٹھا سکتا۔ صلوات بھیجے ذرا محمد و آل محمد۔ اس لیے کہ شہید عینی گواہ ہے، اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ قرآن مجید میں شاہد کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے اور شہید کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے گواہوں کے لیے، یہی گواہ جو عدالتوں میں بھی پیش ہوتے ہیں، یہی گواہ جو فیصلوں کے درمیان بلائے جاتے ہیں۔ ان دونوں کے لیے قرآن مجید نے شاہد کا لفظ بھی استعمال کیا، شہید کا لفظ بھی استعمال کیا۔ اور یہی مدعا دلیل کے طور پر لے کر آ رہا ہوں اس مدعا کے اوپر، کہ جو قرائن کی بنیاد پر بات کرے وہ شاہد ہے اور جو عینی گواہ بنے وہ شہید ہے۔ کیا کہا؟ وہ شاہد جو قرائن کی بنیاد پر بات کر رہا ہے، قرآن کہہ رہا ہے شہدا شاہد من اہلہا ان کانا قمیصہ قد من قبل فصدقت۔ ہوا یہ کہ جب حضرت زلیخا اس حضرت یوسف اس حجرے سے نکلے کہ جہاں زلیخا پہلے سے تھی، اور وہ قرآنی قصہ جس کی طرف ہم نے ایک دن اور دوسرے دید سے حوالہ دیا تھا، تو حضرت یوسف جب باہر آئے تو اس خاتون نے، البتہ اب یہ جو قصہ ہے نا قرآن کا، یہ قاریوں کو بھی پڑھنے کے لیے بالکل اجازت نہیں ہے، بالکل بے معنی بالکل جی، قاریوں کو بھی کہا گیا ہے کہ ذرا خیال سے پڑھنا اس قرآن کی آیت کو، اس لیے کہ بہت سارے لوگ ہیں جو قرآن کو پڑھتے ہیں اور ان کے دل ٹیڑھے ہو جاتے ہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں جو قرآن سے گمراہ ہو جاتے ہیں۔ قرآن گمراہ نہیں کرتا، پہلے ہی وہ گمراہ ہوتے ہیں، ان کی گمراہی میں اضافہ کر دیتا ہے۔ قرآن گمراہ کرنے کے لیے نہیں آیا، قرآن ہادی ہے، ہدی للناس ہے، ہدی للمتقین ہے۔ تو حتیٰ قاریوں کو بھی روکا گیا ہے کہ یہ والی آیت جو یہ قصہ ہے حضرت یوسف اور زلیخا والا، اس قصے کو ذرا خیال سے پڑھو، ذرا احتیاط سے پڑھو، جلدی سے پڑھ کے گزر جاؤ، زیادہ رکو نہیں اس قصے پر۔ ایک صلوات بھیجے ذرا محمد والے۔ تو بہرحال اس نے ہاتھ بڑھایا اور حضرت یوسف کی قمیض پھٹ گئی، اور پھر اسی وقت میں عزیز مصر آ گئے، اور پھر جب کہنے لگا بھائی کس کا قصور ہے، کس نے کیا غلطی کی ہے، تو اس نے حضرت یوسف پہ تہمت لگا دی۔ تہمت لگائی تو فوراً خود زلیخا کی بہن جو اس کے ہاں ٹھہرنے آئی ہوئی تھی، اس کی گود میں شیرخوار بچہ تھا۔ ارے بھائی، حضرت عیسیٰ ہی ماں کی گود میں نہیں بولتے؟ جب اللہ کسی نبی کی عصمت کی حفاظت کروانا چاہتا ہے تو کسی بھی بچے سے بات کروا دیتا ہے۔ صلوات بھیجے ذرا محمد و آل محمد۔ اور ادھر جب یہ تہمت لگنے لگی تو حضرت یوسف کے دفاع میں وہ بچہ گویا ہوا جو شیر خوار تھا، اور اس نے یہ کہا جو جملے قرآن میں نقل ہوئے ہیں۔ اس نے کہا کہ سنو، شہدا شاہد من اہلہا۔ اب یہ اللہ کہہ رہا ہے، یہ الفاظ اللہ کے ہیں، یہ کلام اللہ کا ہے، وہ جملے اس کے ہیں جو اللہ نے نقل کیے ہیں، کہ خود زلیخا کے اہل اور خاندان اور رشتہ داروں میں سے ایک شاہد نے گواہی دی۔ کیا کہا؟ ان کانا قمیصہ قد من قبل، اگر یہ قمیص آگے سے پھٹی ہے تو فصدقت، یہ صحیح کہہ رہی ہے، اور اگر اس کے برخلاف ہے تو یہ جھوٹ بول رہی ہے، یوسف سچے ہے۔ اور اسی بنیاد کے اوپر فیصلہ ہوا۔ صلوات بھیجے ذرا محمد و آل محمد۔
اس کا مطلب یہ ہوا کہ شاہد وہ ہو سکتا ہے جو قرائن کی بنیاد پر دلیل لے کر آئے اور قرائن کی بنیاد پر گواہی دے، مگر وہاں قرآن شاہد کہہ رہا ہے. لیکن جب دو چشم دید گواہوں کا مطالبہ ہوگا تو کہا جائے گا وَسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ، لے کر آؤ دو ایسے مرد جنہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو، دو ایسے مرد جو چشم دید ہوں انہیں لے کر آؤ. وہاں شہیدین کا لفظ ہے، دو گواہ، دو مرد گواہ جو آنکھوں سے دیکھ رہے ہوں. عزیزان گرامی، اللہ نے کبھی اپنے لیے لفظ شاہد استعمال نہیں کیا، اس لیے کہ کوئی چیز ہے ہی نہیں جو رویت الہی سے خالی ہو، جو دید پروردگار سے، جو بصارت الہی سے، جو اس کے بصیر ہونے سے غافل ہو اور دور ہو، وہ ہمیشہ اپنے لیے شہید کا لفظ استعمال کرے گا. اور ایسے ہی پروردگار عالم نے اپنے حبیب کے لیے لفظ شہید استعمال کیا ہے، اس لیے کہ اللہ ہا الا شہیدا، اے میرے حبیب، یہ پوری کائنات تمہارے لیے ایسے ہے جیسے سب کے لیے ہاتھ کی ہتھیلی ہو. یہ پوری کائنات نبی ایسے دیکھ رہے ہیں. اور جب مولا کائنات کے بارے میں بات آئے گی کہ وہ شاہد ہیں یا شہید، تو پھر جواب آئے گا کہ علی بھی، کیونکہ ابوا ھذہ الامہ ہے، اس امت کے دو باپ میں سے ایک باپ علی ہے، اور میں اور علی ایک ہی نور کے دو ٹکڑے ہیں. تو کہیں بھی مولا کائنات کے لیے لفظ شاہد نہیں آیا ہے، شہید آیا ہے. اور جب مولا سے پوچھا ساسہ ابن سوہان نے، جو مولا کے خاص شاگرد ہیں، صحابی ہیں، پوچھا مولا ہمارے نزدیک آپ کے بڑے فضائل ہیں. اچھا، یہ گفتگو اس وقت کی ہے جب مولا کو ضربت لگ چکی ہے، بستر شہادت پر ہیں، زخم مولا کو گہرا لگا ہوا ہے، اور شاید جس دن شہادت کا دن ہے، 21 ماہ مبارک رمضان، اسی دن جو گفتگو ساسہ ابن سوہن نے کی ہے، اس گفتگو کا یہ حصہ ہے. کہ مولا آپ جا رہے ہیں، ایک سوال حل کر کے جائیے، ہمارے نزدیک آپ کی فضیلتیں بہت ہیں، آپ بتائیے آپ کو سب سے اچھی فضیلت کون سی لگتی ہے، آپ کون سی چیز کو اپنے لیے بہت بڑی فضیلت سمجھتے ہیں. تو میرے مولا نے فرمایا سورہ رات کی آخری آیت، جس میں پروردگار عالم نے کہا وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا، اے میرے حبیب، جنہوں نے کفر اختیار کیا وہ یہ کہتے ہیں اور کہتے رہیں گے کہ آپ بھیجے ہوئے رسول نہیں ہیں. فَقُلْ، تو ان سے کہہ دیجئے، كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ، تمہارے اور میرے درمیان گواہی کے لیے اللہ کافی ہے. وَمَنْ عِنْدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ، اور جس کے پاس پورے قرآن کا علم ہے وہ میری رسالت پر گواہ ہے. میرے مولا فرماتے ہیں وہ شہید جو قرآن میں ذکر ہوا ہے وہ میں علی ہوں. فرمانے لگے میری یہ بڑی فضیلت ہے کہ اللہ نے اپنے ساتھ مجھے گواہ رسول بنایا ہے، صلوات بھیجے محمد و آل محمد. توجہ ہے، وہاں شاہد یہاں شہید، اور شہید یعنی جو عین رکھنے والا ہو، چشم دید ہو، عینی گواہ ہو. ہمارے نبی کو اللہ نے پوری دنیا میں آنے والے، پوری تاریخ کے اندر آنے والے ہر پیغمبر پر گواہ بنایا ہے، آنکھوں سے دیکھا ہے پیغمبر نے. اور پھر قرآن مجید بار بار کہتا ہے کہ یاد کرو موسیٰ کے ساتھ کیا ہوا، یاد کرو کہ جب ہم آدم کو بنا رہے تھے، یاد کرو جب ابراہیم نے یہ حکم دیا، یاد کرو جب ابراہیم نے اپنے بیٹے سے کہا، وہ یاد کروا رہا ہے پروردگار. عزیزو، کل میں نے ایک جملہ کہا جس کو مکمل بیان کرنا تھا، اور کل کی وقت تنگ ہو جاتا ہے تو موضوع کو مختصر کرنا ہوتا ہے اور بات کو گریز لینا پڑتی ہے، کہ یوں تو ہر ہمارا امام صادق ہے، سارے سچے ہیں، ہر امام کاظم، ہر امام نقی، ہر امام تقی، ہر امام مرتضی، ہر مجتبی، ہر شہید، لیکن صفت عام ہوا کرتی ہے، جب وہی صفت لقب بن جائے تو پھر خاص ہو جاتی ہے. صداقت کی صفت عام ہے، ہر نبی صادق ہیں، ہر امام صادق ہیں، لیکن جیسے ہی اسے لقب میں ڈھالیں گے تو اب وہ صفت عام نہیں رہے گی بلکہ لقب خاص بن جائے گا. اب کسی اور کے لیے لفظ صادق استعمال نہیں ہوگا، اگرچہ سب صادق ہیں. اب کسی اور کے لیے لفظ کاظم نہیں پکارو گے جبکہ سب کاظم ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ لقب بن گیا ہے. پروردگار عالم نے نبیوں کو بھی لقب دیے، مثلا حضرت آدم کو کہا آدم صفی اللہ. صفی کے کیا معنی ہے؟ یہ صفت عام ہے صفی اللہ ہونا، ہر نبی صفی اللہ ہے، اس لیے کہ صفی کہتے ہیں چنا ہوا.
آدم یعنی اللہ کا چنا ہوا نبی. تو مجھے آپ بتائیں ذرا ہاں ہوں کر کے کہ کیا اللہ کا کوئی اور پیغمبر چنا ہوا نہیں ہے؟ سارے نبیوں کو اللہ نے چنا ہے, کوئی ایسا نبی نہیں ہے جسے چنا نہ ہو اللہ نے, منتخب نہ کیا ہو اللہ نے, کوئی بھی نبی بغیر انتخاب کے نہیں ہے. اور عزیزان گرامی یہ تو طے ہے کہ پروردگار عالم نے سارے نبیوں کو چنا ہے, یہ کوئی آج کا دستور نہیں ہے, یہ پرانا اعلان ہے اللہ کا کہ نبیوں کو میں چنتا ہوں. اللہ اکبر, جب سارے نبی چنیدہ ہیں, صلوات بھیجے محمد و آل محمد, جب سارے نبی منتخب ہیں, جب سارے نبی صفی اللہ ہیں, تو پھر جب نبی صفی اللہ ہے تو جانشین نبی کو بھی صفی اللہ ہونا چاہیے. بھائی اصل تو صفی اللہ ہو اور فر صفی اللہ نہ ہو, اسے تو بدرج اولا صفی اللہ ہونا چاہیے. جج صاحب ایک ہفتے کی چھٹی پر جا رہے ہیں, تو ایک ہفتے کوئی اور جج بیٹھے گا ان کی جگہ. اللہ کرے ہماری عدالتوں میں ایسا ہوتا ہو, معلوم ہوا کیسوں کی چھٹی ہو گئی. اور ہوتا ہے ایسا, کبھی کبھی کوتاہیاں بھی ہیں. تو جج اگر جا رہا ہے تو جج کی جگہ جو ایک ہفتے کے لیے آ رہا ہے وہ کون بٹھائے گا؟ بھائی اصل تو وہ صاحب ہیں کہ جو مستقل ہیں, یہ تو فرع ہیں. کون بٹھائے گا انہیں اس کی جگہ پر؟ سارے مقدمہ باز جو جن کے کیس وہاں پر ہیں. نہیں آپ کی توجہ نہیں ہو رہی, میں اس سے زیادہ تاریخ کو نہیں کھول کے بیان کر سکتا. ایک صلوات بھیجے ذرا محمد و آل محمد پر. اس عدالت میں جن کے مقدمے چل رہے ہیں وہ سب جمع ہو کر طے کریں گے کہ آج کے بعد فلا فیصلہ کرے گا ہمارا یا نہیں. جس نے پہلے والے کو بٹھایا تھا وہی فرعی اعتبار سے اور عارضی اعتبار سے اور نائبی طور پر اسے بھی بھیجے گا. ڈاکٹر جا رہے ہیں کچھ دن کی چھٹی پر, سرجن صاحب, تو سرجن صاحب کی جگہ پر جو دوسرا سرجن عارضی طور پر آئے گا اسے کیا مریض منتخب کریں گے؟ اسے مریض منتخب نہیں کریں گے, اسے بھی وہی منتخب کرے گا جس نے پہلے سرجن کو بھیجا تھا. یہ پرانا دستور ہے. آدم صفی اللہ ہیں, سارے نبی صفی اللہ ہیں, لیکن جب کہہ دیا آدم صفی اللہ تو اب یہ انتخاب عنوان یہ مخصوص ہو گیا حضرت آدم کے ساتھ کیونکہ لقب ہو گیا ان کا. اسی طرح حضرت نوح, نوح نجی اللہ, نوح وہ ہے کہ جنہیں اللہ نے نجات دی. اب یہ نجی نجوا سے ہے بھائی, نشتر پار کی مجلس ہے, صاحبان دقت بیٹھے ہوتے ہیں, اور دقت کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ دقت میرے جملوں پر ہو رہی ہو یا میرے اوپر دقت ہو رہی ہو. جی توجہ تھوڑی سی آپ کی میری زیادہ چاہیے, آپ کی دور سے بھی گردن ہلتی ہوئی نظر آئے گی تو میں سمجھوں گا کوئی بیٹھا ہوا ہے. ایک صلوات بھیجے ذرا محمد و آل محمد. تھوڑا سا میرا ساتھ دیجئے گا, میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ نجی کا جو لفظ ہے بھائی, ایک جانب تو آپ کا مطالبہ یہ ہے نا کہ ذرا گہری باتیں ہونی چاہیے, اور اگر گہری باتیں گہری ہی رہ جائیں, صلوات بھیج دے ذرا محمد والے. نجی کا مطلب یا ہے نجوا سے نجی ہے, اور نجوا کہتے ہیں راز کی باتیں. جب دو آدمی قریب بیٹھ کر دہن اور کان کو ایک قریب لے جائیں اور بات کر رہے ہوں تو اس کیفیت کو نجوا کہا جاتا ہے. یا مراد یہ ہے کہ حضرت نوح جو ہے وہ اللہ سے نجوا کرتے تھے, اللہ سے راز کی باتیں کرتے تھے, اس لیے کہہ دیا گیا کہ نوح نجی اللہ. تو کون سا نبی ہے کہ جو اللہ سے راز کی باتیں نہیں کرتا تھا؟ ہر نبی نجی اللہ ہے. لیکن مراد اگر نجی اللہ سے یہ ہے کہ جسے نجات دی اللہ نے, تو کیونکہ حضرت نوح کی کشتی کا مرحلہ اور معاملہ ہے, تاریخ کہتی ہے کہ کشتی بنائی, سیلاب آ گیا, پانی ابلنے لگا, پانی برسنے لگا, لوگ مر گئے, جو سوار ہوئے وہ نجات پا گئے. تو نوح جسے اللہ نے نجات دی, جب تک نجی اللہ کا لفظ عام رہا صفت کے طور پر تو سب نجی اللہ ہیں, سب کو اللہ نجات دیتا ہے, ہمیں بھی اللہ نجات دے رہا ہے. یہ ہم جو اس کشتی میں اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں, یہ کیا نجات کی کشتی نہیں ہے؟
تو نجات تو سب کو اللہ دیتا ہے. یہ کیوں مخصوص ہے حضرت نوح سے؟ کیونکہ لقب ہو گیا. موسیٰ کلیم اللہ, موسیٰ کلیم پروردگار, اور کلیم کا مطلب یہ جو اللہ سے باتیں کرے. تو صفت تو عام ہے, ہر نبی اللہ سے بات کرتا ہے, لیکن کیونکہ حضرت موسیٰ کوہ طور پر جاتے تھے بات کرنے کے لیے, عنوان دیتے تھے, بتاتے تھے میں بات کرنے جا رہا ہوں, اور نبیوں کے ساتھ یہ نہیں تھا, وہی آ جاتی تھی جہاں بیٹھے ہوتے تھے, اللہ بات کرتا تھا, یہ مصلے پر بیٹھ کے اللہ سے بات کرتے تھے. لیکن خاص طور پر حضرت موسیٰ کا جو انداز گفتگو کا تھا, اس کی بنیاد پر کہا گیا موسیٰ کلیم اللہ. چلے گئے یا نبی اللہ موسیٰ, اے کلیم خدا موسیٰ, پانی برس نہیں رہا, لوگ مر رہے ہیں, قحط سالی ہو گئی ہے. فرمایا سارے لوگ ایک بیابان میں, ایک صحرا میں آ کے کھڑے ہو جائیں, میں دعا کروں گا, اللہ دعا قبول کرے گا. حضرت موسیٰ نے دعا کی, اللہ لوگ پانی کے نہ ہونے پر مر رہے ہیں, انہیں رحمت عطا فرما. آواز آئی موسیٰ اس مجمع میں ایک گناہگار ہے, اسے کہو کہ نکل کے چلا جائے, اس نے گناہ اتنا بڑا کیا ہے کہ میری رحمت کے نزول میں مانے. حضرت موسیٰ پلٹ کر واپس آئے, کہا اس مجمع کے اندر ایسا گناہگار ہے کہ جس نے اللہ کا کی معصیت کی ہے, اور وہ نکلے گا تو بارش برسے گی, اور ہم دعا کریں گے اور بارش برسے گی. اب ہر انسان اپنے نفس پر بصیر ہے, وہ آدمی پہچان گیا کہ میں ہی ہوں, فوراً لو لگائی اللہ سے, یا اللہ نکلوں گا تو ذلیل ہو جاؤں گا, جب تک زندہ رہوں گا لوگ کہیں گے کیا کیا تھا, میں ذلیل ہو جاؤں گا, معاف کر دے مجھے. فوراً آواز آئی موسیٰ دعا کرو قبول کریں گے, یا اللہ کوئی نہیں نکلا. کہا موسیٰ دعا کرو قبول کریں گے. حضرت موسیٰ نے دعا کی, پانی برس گیا, لوگ اپنے گھروں کو چلے گئے. حضرت موسیٰ پلٹ کر آئے تنہائی میں, یا اللہ کلیم اللہ ہے, یا اللہ تو نے کہا, میں نے پیغام دے دیا, کوئی نکل کر بھی نہیں گیا, تو نے دعا بھی قبول کر لی, وہ کون تھا؟ اللہ اکبر, رحمت پروردگار کو تو دیکھیے. اور میں یہاں رک کر ایک جملہ کہوں عزیزان گرامی, جب بھی کسی مجمع میں بیٹھا کریں, ویسے بھی ہم مجمع میں بیٹھتے ہیں جس کو مجلس نام دیتے ہیں, ہم کسی مجمع میں نہیں بیٹھتے جو مجلس نہ ہو. ایک صلوات بھیجے ذرا محمد و آل محمد. یا دعا کا مجمع ہے یا مجلس کا مجمع ہے, وہ بھی مجلس, وہ بھی دعا ہے اور یہ بھی دعا ہے. جب آپ کسی مجمع میں بیٹھا ہوا کریں تو اس واقعے کو اگر ذہن میں کبھی رہ جائے تو ضرور یاد کیا کریں, ہم میں سے کوئی بھی معصوم نہیں ہے بھائی, کم سے کم مجھے نظر نہیں آ رہے, یہ احساس ضرور ہے کہ مجلس میں موجود ہیں, میں آپ کی اور اپنی بات کر رہا ہوں. لہٰذا کوئی نہ کوئی کمی کوتاہی ہم سب کے اندر موجود ہے, جب ایسے مجمع میں بیٹھا ہوا کریں تو وہ ضرور یاد کر کے مجلس میں قدم رکھا کریں. یقین جانیے میرے مولا حسین حضرت نو سے کم مقام نہیں رکھتے اللہ کے مقام, اللہ کی بارگاہ میں, حضرت موسیٰ سے کم مقام نہیں رکھتے اللہ کی بارگاہ میں. یا اللہ بتا وہ کون تھا؟ اللہ اکبر, جواب آتا ہے موسیٰ جب گناہگار تھا تب نام نہیں بتایا, اب تو اس نے توبہ کر لی ہے, صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر. حضرت موسیٰ کلیم اللہ ہے, یہ لقب تو عام تھا, یہ صفت تو عام تھی, لیکن جب لقب بنا تو خاص ہو گیا. عزیزان گرامی, ایک اور لقب ہے اور وہ ہے خلیل کا لقب. دیکھیے صفی اللہ بہت بڑا مقام ہے, کلیم اللہ بہت بڑا مقام ہے, نجی اللہ بہت بڑا مقام ہے, مگر دوستی کا مقام کچھ اور ہے. پروردگار عالم نے کچھ دوست بھی بنائے ہیں اپنے, جنہیں کہا یہ میرا دوست ہے, ان میں سے ایک حضرت ابراہیم ہے اور ایک محمد مصطفیٰ ہے. حضرت ابراہیم کو بھی کہا یہ کون ہے؟ خلیل اللہ, اللہ کا خلیل, دوست. اچھا, کیونکہ ہم خلیل لکھتے ہیں اس کے نیچے بھی ترجمہ لکھتے ہیں دوست, حبیب لکھتے ہیں اس کے نیچے بھی ترجمہ دوست لکھتے ہیں, یہ میری زبان کی کمزوری ہے, ورنہ خلیل اور حبیب برابر نہیں ہے. میری زبان کے پاس کوئی اور لفظ نہیں ہے دوست کے علاوہ. صلوات بھیجا رہا محمد و آل محمد. ورنہ حضرت ابراہیم ہیں, حبیب حضرت محمد مصطفیٰ ہیں, فرق دونوں میں کتنا موٹا ہے.
مثال دے رہا ہوں. فرض کیجئے ہمارے ایک دوست نے اسکول بنایا, ہمیں معلوم ہوا کہ اس کی عمارت تیار ہو رہی ہے, اسکول بنا رہے ہیں. مدرسہ بنانا بھی بہت اچھا ہے, ہسپتال بنانا بھی بہت اچھا ہے, اور اسکول بنانا بھی بہت اچھا ہے. اور پاکستان میں اگر ہمارے جتنے مدرسے ہیں اتنے جب تک اسکول نہیں بنائیں گے مسئلے کا حل نہیں نکلے گا. مدرسوں کی ضرورت, اس کی افادیت. مدرسہ نہ ہوتا تو میں یہاں کیسے بیٹھا ہوتا بھائی؟ مدرسہ نہ ہوتا تو حضرت آیت اللہ خمینی جیسا رہنما آپ کو کہاں سے ملتا؟ مدرسہ نہ ہوتا تو آج بھی ہمارے شہر میں بڑی بڑی شخصیات مجالس پڑھ رہی ہیں, یہ مدرسے سے ہی تو آئی ہیں. لہذا مدرسے کا احترام اور مدرسے کی ضرورت, افادیت, اس کا انکار نہیں ہے. لیکن اگر فرض کریں آپ کے پاس ہزار مدرسے ہیں پورے پاکستان میں, تو جب تک ہزار اسکول نہ کھول لیں اس وقت تک مسئلے کا حل نہیں نکلے گا. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, ہمارے مرجع تقلید نے یہ جملہ کہا ہے پاکستانیوں کے لیے. ایک سلوات بھیجے محمد و آل محمد. بہت ضرورت ہے ہمیں اسکول بنانے کی. تو ہمارے ایک دوست اسکول بنا رہے تھے, دوست تھے ہمارے, ایک جگہ مل گئے. ہم نے کہا صاحب آپ کا اسکول دیکھنا چاہتے ہیں. کہنے لگے ٹائم نہیں ہے میرے پاس. دوست ہیں. کہا بھائی جب آپ ٹائم دیں گے اس پر آ جائیں گے, فلاں وقت آ جائیں. کہا نہیں اس وقت تو میں مصروف ہوں. فلاں وقت آ جائیں, نہیں میں اس وقت مصروف ہوں. بالآخر انہوں نے کوئی ہمیں ٹائم دے ہی دیا. اور جب ہم ان کا اسکول کی عمارت دیکھنے کے لیے گئے تو ساتھ ساتھ تھے. کہنے لگے یہ کمرے کلاس کے ہیں, یہ کمرے انتظامی ہیں, یہ کمرہ مثلا لائبریری ہے, یہ مثلا لیب ہے. وہ سارے اسکول کے جو بھی شعبے تھے وہ ہمیں دکھاتے رہے. اور ابھی دکھا رہے تھے کہ ان کا ایک مرتبہ کوئی رابطہ ہو گیا کسی سے, کسی نے رابطہ کر لیا. انہوں نے کہا مجھے جانا ہے, یہ دوسرا ساتھی میرا موجود ہے, آپ کو سارا اسکول دکھائے گا. تو دوست تو یہ بھی ہے. اور ایک مرتبہ ہم اسکول بنا رہے تھے تو ہم نے اپنے دوست سے کہا کہ آئیے کبھی ہمارا اسکول بھی دیکھ لیجئے. دونوں دوست ہیں. اور انہوں نے کہا صاحب ہمارے پاس وقت کی تنگی ہے. مثالوں میں مثالوں میں رہیے گا, جب اس کے نتیجہ نکلے گا تو بعض بعض جملے وہاں کے لیے نہیں ہیں. ایک سلوات بھیجے ذرا محمد و آل محمد. کہنے لگے وقت کی تنگی ہے کیا کریں. نہیں ہمیں دیکھنا بھی ہے. کہنے لگے ٹھیک ہے, آپ کو دیکھنا بھی ہے, ٹھیک ہے, ہم دیکھنا چاہتے ہیں, آپ ہمارا اسکول دیکھنے کے لیے آ جائیں. تو ہمارے پاس گاڑی نہیں ہے, سواری نہیں ہے. کہنے لگے کوئی بات نہیں, ہم مرکب خاص بھی بھیج دیں گے, نمائندہ خاص بھی بھیج دیں گے. اور دروازے کے اوپر ہم سو رہے تھے, ایک مرتبہ دروازے پہ دستک ہوئی, مرکب خاص بھی کھڑا تھا اور نمائندہ خاص بھی کھڑا تھا. کہنے لگے آپ بھول گئے, آپ کو آج آنا تھا وہاں پر. تو خاص سواری بھی بھیج دی, خاص نمائندہ بھی بھیج دیا اپنے اسکول کا. انہوں نے دورہ بھی کر لیا تو فرق محسوس کر لیا خلیل میں اور حبیب میں. ایک کہتا ہے یا رب کیفا ارنی, کیفا ارنی کیفا تحیی الموتا, یا اللہ مجھے دکھا تو کیسے مردوں کو زندہ کرے گا. ایک خود کہہ رہا ہے مجھے دکھا, اور ایک کو بلایا جا رہا ہے کہ دیکھنے آ جا. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. ایک کو طالب کہتے ہیں, جملے کو محسوس کریں گے, دوست دونوں ہیں, ایک طالب ہے ایک مطلوب ہے. ابراہیم طالب ہے, نبی مکرم مطلوب پروردگار ہے. اے میرے حبیب آؤ تو میں ہم معراج پر بلانا چاہتے ہیں. اور عزیزان گرامی دونوں سے محبت کا اظہار قرآن مجید میں کیا گیا ہے. ایک سے کہا کہ اپنے بچے کو ذبح کر دو, خواب میں دکھایا گیا ہے. اے اسماعیل انی ارا فی المرام منام انی اذبحک, اے اسماعیل میں خواب میں رائے تو نہیں کہا ہے, ارا کہا ہے. ایک مرتبہ خواب نہیں آیا تھا, کئی مرتبہ خواب آیا تھا. لہذا ہاں یہاں ارا کا لفظ ہے. کئی دن سے میں خواب دیکھ رہا ہوں کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں. تو حضرت اسماعیل نے فرمایا بابا افعل ما تؤمر, وہی کیجئے جو آپ کو حکم دیا گیا ہے. آپ مجھے انشاءاللہ ستجدنی انشاءاللہ مع الصابرین, آپ مجھے انشاءاللہ صابروں کی جماعت میں پائیں گے.
صابروں میں سے پائیں گے. حضرت ابراہیم اسماعیل کو لے کے چلے, رسی بھی لے لی, چھری بھی لے لی, اپنے بچے کے گلے پر چھری چلا رہے ہیں, آنکھوں پہ پٹی باندھ لی کہیں ایسا نہ ہو کہ خون نکلتا ہوا دیکھوں تو چلتا ہوا ہاتھ رک جائے. ابراہیم نے چھری چلا دی, محسوس بھی ہو رہا ہے گلا کٹ رہا ہے اور خون نکل رہا ہے, اور جب جان لیا کہ اب اس کا تڑپنا بند ہو گیا ہے اور اس کا خون نکل چکا ہے تو پھر پٹی ہٹائی, کیا دیکھا اسماعیل ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور ایک دم بازی ہو گیا. قرآن نے کہا وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ. اب یہاں پر عزیزان گرامی عجیب بات لکھتے ہیں بعض لوگ, بڑے محتاط رویے کے ساتھ بات کر رہا ہوں, کہتے ہیں کہ یہ کہہ دیا کہ ہم نے اس دمبے کو عظیم فدیہ قرار دے دیا, اور دمبے کو عظیم بنانے کے لیے بڑے عظیم الجثہ لوگوں نے اسے عظیم الجثہ بنایا. کہنے لگے وہ بہت موٹا تازہ تھا اور جنت میں چڑھتا تھا, اللہ نے اسے جنت میں رکھا اور اتنا اس کو اللہ نے کھلایا کہ وہ موٹا تازہ ہو گیا, اس لیے اسے اللہ نے عظیم کہا ہے. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ. کہنے لگے یہ جو دمبا کٹا ہے اسے اللہ عظیم کہہ رہا ہے. سمجھ میں نہیں آتی بات بعض لوگوں کو, عظیم کہہ کس کے مقابل رہا ہے ایک دمبے کو اللہ, ایک نبی زادے کے مقابل میں. کتنا ہی جنت میں رہے مگر اسماعیل کے مقابل عظیم کہا جائے گا؟ نہیں عزیزو, اس یہ عظیم الجثہ دمبا نہیں ہے جسے اللہ نے عظیم بولا ہو. یہاں پر بے جو ہے بے ذبح عظیم, علماء کرام تشریف فرمائے, میں مدرسے کا سبق سناؤں انہیں, یہ جو بے ذبح عظیم کا بے ہے یہ باعث صلہ نہیں ہے, باعث سببیت ہے. ہم نے اس دمبے کی وجہ سے ایک ذبح عظیم کے حوالے کر دیا, ایک بہت بڑی قربانی کے حوالے کر دیا ہم نے یہ مارکہ. یہ دمبے کے سبب سے ذبح عظیم آئے گا, یہ آگے ابھی ذبح عظیم دمبا نہیں ہے. اور بہرحال فارسی زبان کے اندر علامہ اقبال نے اردو میں تو کیا کچھ کہا ہے کیا نہیں کہا, لیکن فارسی میں ضرور علامہ اقبال نے فرمایا اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر, مانیے ذبح عظیم آمد پسر. کیا مقام ہے علی کا کہ بائے بسم اللہ علی قرار پائیں اور ذبح عظیم کا معنی حسین بن کر آ جائیں. مانیے ذبح عظیم آمد پسر. یہ در حقیقت حضرت ابراہیم بھی خلیل یعنی دوست اور نبی مکرم حبیب یعنی دوست. اب جو جتنا بڑا دوست ہے اتنا ہی بڑا قربانی بڑی قربانی دے گا. خلیل دوست ہے قربانی دے دی, حبیب بھی دوست ہیں اب وہ بھی قربانی دیں گے. لہذا سر و شہادتین کے اندر شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی لکھتے ہیں کہ یہ حسین کی قربانی در حقیقت نبی کی قربانی ہے, یہ امام کی شہادت در حقیقت نبی مکرم کی شہادت ہے. دو شہزادوں دو فرزندوں کی شہادتین, اس کا راز یہ ہے کہ اللہ اپنے نبی کو عظمت دینا چاہتا تھا اور وہ نبی مکرم کے فرزند نے اپنی قربانی اس انداز سے دی کہ اے ابراہیم تم ایک اسماعیل ذبح کرو گے تو تمہارے بچے کا لقب ذبیح اللہ قرار پائے گا. اللہ کا ذبیحہ اور حسین 18 اسماعیل ذبح کریں گے. یہ حسین ابن علی کی قربانی بے ذبح عظیم کے حوالے کر دی جائے گی. بس عزیزو آج 7 محرم ہے, چلیے اپنے ذہنوں کو ذرا کربلا لے چلیے. آج سے کربلا میں پانی ختم ہو گیا, بند تو 4 محرم کو ہو گیا تھا جب شمر کا لشکر آیا اور اس نے ترائی پر قبضہ کیا, تو خیموں میں پانی کی ترسیل 4 محرم سے بند تھی. 7 محرم کو پانی ختم ہوا ہے, اب 7 سے لے کر عصر عاشورہ تک یہ سب پیاسے ہیں, اب پینے کے لیے پانی نہیں ہے. کربلا کی شدید گرمی
کربلا میں شدید گرمی اور پیاسوں کا العطش العطش کا نوحہ، چھوٹے چھوٹے بچے کوزے ہاتھوں میں لیے ہوئے کبھی ایک خیمے میں جاتے ہیں پانی ہے، کبھی دوسرے خیمے میں جاتے ہیں پانی ہے، اور جو بڑی بیویاں ہیں وہ ان بچوں کو سمجھا کر بہلا کر روانہ کر دیتی ہیں، کہاں سے لائیں ان کے لیے پانی؟ سات محرم سے بچے اتنے پیاسے ہیں. حضرتارو، ان پیاسے بچوں میں سے ایک بچے کا تذکرہ آج ہوگا جو بظاہر یتیم بھی ہے. اجرکم اللہ، تکلف نہیں کریں گے حضرتارو، اپنی آوازوں کو آزاد چھوڑیں گے. امام حسین شب عاشور خیموں کے درمیان سے گزر رہے ہیں، ایک خیمے سے ایک ماں کے بات کرنے کی آواز آ رہی ہے جو اپنے بیٹے قاسم سے بات کر رہی ہیں. اے قاسم، کل اپنے چچا پر اپنی جان کو قربان کرنا ہے، اور دیکھو اگر تم نے دیر کی تو کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ تصور کیا جائے کہ ماں غیر خاندان کی تھی. اجرکم اللہ، کہا ماں مجھے کل اجازت مل جائے تو پھر بتاؤں گا کہ میں کس کا بیٹا ہوں. اجرکم اللہ. اور امام حسین سن کر آنکھوں میں آنسو بھر کر آگے بڑھے. جب روز عاشور شہادتوں کا سلسلہ شروع ہوا تو جناب قاسم آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں، چچا جان مجھے اجازت ہے؟ اور امام فرماتے ہیں واپس چلے جاؤ. پھر آ کر کہتے ہیں چچا جان مجھے اجازت ہے، اور امام واپس کر دیتے ہیں. کچھ دیر کے بعد جناب قاسم آئے، ان کے ہاتھ میں ایک تعویذ تھا. فرمانے لگے میرے بابا نے میرے بازو پر باندھا تھا اور میری ماں سے کہا تھا مشکل وقت ہو تو اسے کھول لینا، میری ماں کے نزدیک اس سے زیادہ مشکل وقت کوئی نہیں ہے. تعویذ کو کھولا جو امام حسن کی تحریر تھی، اس میں لکھا ہوا تھا بھائی حسین میں کربلا میں نہیں ہوں، مگر میری جانب سے میرے قاسم کو قبول کر لو. امام حسین نے جناب قاسم کو گلے لگا کر اتنا گریا کیا، مقتل کا کہنا ہے کہ امام حسین اور جناب قاسم اتنا روئے دونوں غش کھا کر زمین پر آ گئے. جناب زینب آگے بڑھی، اپنے بھائی اور اپنے بھتیجے کو غشی سے افاقہ دیا. آمادہ کر رہے ہیں جناب قاسم کو امام حسین، جناب قاسم کو آمادہ کیا، جناب عباس نے خود سر پہ رکھا، زرہ پہنائی، تلوار ساتھ حمائل کر دی. جب گھوڑے پر بٹھایا تو جناب قاسم کا قد بظاہر کم تھا، گھوڑے کی رکابیں زیادہ بڑی تھیں، رکابوں کو کاٹ کر پیروں تک رکابوں کو لے کر آئے. جناب قاسم کو بٹھانے کے بعد امام حسین نے فرمایا قاسم رکو. جناب قاسم کے امامے سے ایک تحت الحنک نکالی، ایک پٹی نکالی اور چہرے پر نقاب بنا دی اور فرمایا قاسم اس نقاب کو سالم رکھنا، عجب نہیں نقاب اس لیے لگائی ہو کہ دشمن بچہ سمجھ کر حملہ نہ کرے. اور ویسے بھی عزاداروں چاند کو بدلی میں رکھنے کے لیے، حفاظت کے لیے نقاب لگائی جاتی ہے. اور ادھر جناب قاسم گھوڑے پر بیٹھ کے میدان کربلا میں روانہ ہوئے. جناب قاسم بہت دیر تک جنگ کرتے رہے، جہاد کرتے رہے. حکیم ابن طفیل نامی ایک ظالم نے آگے بڑھ کر جناب قاسم کے قریب آ کر ایک ایسا جملہ کہا جس جملے پر جناب قاسم کے سر پر ایک گرز آ کر لگا، اور جناب قاسم گھوڑے سے زمین کی طرف آئے تو کہا چچا میری مدد کیجئے گا. اجرکم اللہ، جناب امام حسین ایسے کسی کے پکارنے پر نہیں گئے جیسے جناب قاسم کے پکارنے پر گئے ہیں. راوی کہتا ہے کہ ایسے بڑھ رہے تھے جیسے شیر اپنے شکار کی طرف بڑھ رہا ہوتا ہے، اور جب حسین کو دشمنوں نے آتے ہوئے دیکھا تو آوازیں لگنے لگی حسین نے حملہ کر دیا. حسین خود میدان میں حملے پر اتر آئے، فوجیں بھاگنے لگی، یہاں کے گھوڑے وہاں گئے، وہاں کے گھوڑے یہاں دوڑے، قاسم کا لاشا پامال ہو گیا. اجرکم اللہ، جب پہنچے ہیں نا اپنے بھتیجے کے لاشے پر تو لاشا پامال ہو چکا تھا. مرثیہ پڑھنے لگے قاسم تمہارے چچا کے لیے پڑھا گرا ہے، تم مدد کے لیے پکارو اور تمہارا چچا تمہاری مدد کو نہ پہنچ سکے. یہ کہہ کر جناب قاسم کا لاشا اٹھایا. عزاداروں، لاشا کیسے اٹھایا؟ یا گٹھڑی میں اٹھایا ہے، یا وہ مقتل کا جملہ بھی سن لیجئے کہ یہاں بعض مقتل نگاروں نے لکھا ہے کہ جناب قاسم کا بدن تو بہت چھوٹا تھا لیکن جب حسین نے اٹھایا تو جناب حسین کے بدن سے بڑا بدن تھا. اللہ اکبر، اس لیے کہ گھوڑوں کے دوڑنے سے لاشیں طویل ہو گیا.
हुसैन लाशा या गठरी में लाए हैं या अपनी पुष्प पर उठाकर लेकर आए हैं? लाकर गंजे शहीदा में रख दिया, और जब गंजे शहीदा में लाशा रखा तो फरमाया बहन जैनब भाभी उम्मे फरवा को बुला कर ले आओ, कासिम की माँ को बुला कर ले आओ। जनाबे उम्मे फरवा आई हैं गंजे शहीदा में, अपने बच्चे के लाशे को पामाल देखा है, अपने बच्चे के लाशे को मुसला देखा है, अरबी में मुसला कहते हैं, अपने बच्चे के लाशे के साथ बेहरमती देखी है। तो बैठकर गौर से देखती रही और इमाम हुसैन को देखकर कहा भाई हुसैन मुझे कासिम का कुर्ता चाहिए, जो खून भरा कुर्ता इसके बदन से उतरा है वो कुर्ता मुझे चाहिए। मेरे मौला ने नहीं पूछा भाभी इस कुर्ते का क्या करेंगी, जनाबे जैनब ने नहीं पूछा भाभी क्या करेंगी, इमाम ने वो कुर्ता जनाबे उम्मे फरवा के हवाले कर दिया। जनाबे उम्मे फरवा ने उसे संभाल के रखा। आशामे गरीबा से कुछ पहले असरे आशूर खेमे लूटे गए, चीजें लूट ली गईं। शाम में तबरुकात वापस हुए, जनाबे उम्मे फरवा के पास वो कुर्ता भी वापस आया, मेरी बीबी ने उसे गठरी में संभाल के रख लिया। ये काफिला मदीने की तरफ रवाना हुआ, जैसे ही मदीने में पहुंचा बीबी के सीने से वो गठरी लगी हुई थी। जब पहुंची है ना जन्नतुल बकी में, इमाम हसन के कब्र के करीब आई, गठरी खोली, कुर्ता निकाला, कब्र पर फैला दिया। ऐ मेरे वाली, तुम्हारे बच्चे की निशानी लाई हूं, तुम्हारे बच्चे ने वफादारी का हक अदा कर दिया। अला लहनतुल्लाह अला कौमिस सालिमीन फसयअलमुल लजीना ज़लमू अय्यमुन क़लबिन। या अल्लाह कबूल फरमा,